7th century. बच्चों, आज हाथी वाले साल को 44 साल गुजर गए। क्या वाकई? शुक्र करो हम जिंदा हैं। मक्का। इस्लाम का आगाज। कहाँ है मोहम्मद का वो अल्लाह जिसे किसी ने नहीं देखा, जो हमारे खुदाओं के सामने खड़े होने की जुर्रत कर सके। अरब का ऐसा माशरा जहां पर औरतों को कमतर समझा जाता था। आज तूने बेटी पैदा करके मेरी नाक कटवा दी है। तो क्या मार दूं उसे? और नॉलेज और विजडम पर सिर्फ मर्दों की हुक्मरानी थी। इल्म और हिकमत औरतों के बस में होता तो आज दुनिया कुछ और होती। और क्या? ऐसे दौर में एक औरत इल्म और हिकमत के मैदान में ऐसा कदम रखती है। वो आ गई। कि फिर बड़े बड़े आलिम उसके पास नॉलेज और विजडम हासिल करने आते हैं। इसके बारे में सिर्फ वही आपको बता सकती हैं। बहुत खूब। एक ऐसी खातून के जिसकी पाक दामनी की गवाही के लिए कुरान की आयत उतरती हैं। तुमने सुना साथ? उनके हक में आयत उतरी हैं। हाँ, मैंने सुना। और जो हजारों अहादीस को बयान करती है। लोगों में सबसे बेहतर वो है जो घर वालों के लिए सबसे बेहतर हो। आगे क्या लिखूं अम्मा जान? फर्स्ट फीमेल स्कॉलर ऑफ इस्लाम, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा 614 में अरब के शहर मक्का में पैदा हुई। मुबारक हो अबू बकर, खुदा ने आज तुम्हें दूसरी बेटी दी है। ये वो दौर था कि जब पहली वही को नाजिल हुए 4 साल गुजर चुके थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरेआम दावत देना शुरू कर दी थी। मोहम्मद ने आज सारी हदें पार कर दी हैं। ठीक कहते हो अबू लहब। अब तक हमने इसे नजरअंदाज किया है, लेकिन अब इसकी आवाज काबा तक पहुंच चुकी है। बस अब और नहीं, मोहम्मद का मामला अब हद से गुजर चुका है। अबू लहब, तुम्हारे भतीजे को रोकना ही होगा। हर तरफ से मुसलमानों पर जुल्म हो रहा था। यासिर, बोलना अपनी बीवी को कि वो मोहम्मद के खुदा को पुकारे। उस वक्त इस्लाम कबूल करना दर हकीकत मौत को गले लगाना था। बिलाल, होबल की कसम, आज तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता। इस्लाम का पैगाम सुनते ही जिन 4 लोगों ने सबसे पहले इस्लाम का पैगाम कबूल किया, उनमें से एक हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के वालिद और इस्लाम के पहले खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु भी शामिल थे। क्या तुमने सुना? इन्होंने मुनकिरीन ज़कात के खिलाफ ऐलान किया है। हाँ, ये बात तो पूरे अरब में फैल चुकी है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का ताल्लुक अरब के कबीले कुरैश और कुरैश के एक सब ट्राइब बनु ताइम से था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की वालिदा का नाम रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा था और उनका ताल्लुक कुरैश के सब ट्राइब कनाना से था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के 3 भाई थे, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन अबी बकर, मोहम्मद बिन अबी बकर, और 2 बहनें थीं, अस्मा बिनते अबी बकर, उम्मे कुलसूम बिनते अबी बकर। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बचपन से ही एलोकेंट, कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत एफिशिएंट थी। वो अपनी बात को इस अंदाज में लोगों के सामने रखती कि सुनने वाले को फौरन बात समझ आ जाती। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की बहुत सी क्वालिटीज अपने वालिद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से मिलती थी, जैसे कि नॉलेज एंड विजडम। मदीना के हालात नाजुक हैं। क्या उसामा की फौज को भेजना दुरुस्त है? उनकी बसीरत हमारी फिक्रों से कहीं ज्यादा गहरी है।
پیغام آیا ہے، اسامہ کو فتح ہوئی ہے۔ مجھے معلوم تھا۔ جنروسٹی، بہت شکریہ ان پیسوں کا اماں جان۔ آپ کے والد کے بارے میں بھی ایسا ہی سنا ہے۔ انشیکیبل فیتھ، آپ بھی اپنے والد کی طرح دل کی نرم اور دین میں سخت ہیں۔ اماں جان وہ بھی حق سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ کیونکہ عرب میں قبائلی سسٹم تھا، لوگ اپنے قبیلے کی خاطر جان لینے اور جان دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے، تو اس لیے ہر شخص اپنے حسب نسب کو بہت پریورٹی دیتا تھا اور اپنے انسیسٹرز اور لینیج کو جاننے میں بہت انٹرسٹ لیتا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو انسیسٹری حسب نسب کے نالج پر بہت گرپ تھی۔ عرب قبائل اور قریش کے نسب کو وہ اس قدر جانتی تھی کہ بہت سے لوگ قبائل کے نسب اور خاندانی کنیکشنز کے بارے میں ان سے علم حاصل کرتے تھے۔ اماں جان، قریش اور بنو ثقیف کا کیا تعلق ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ قریش اپنی تجارت اور کعبہ کی حفاظت کی وجہ سے مشہور تھے۔ لوٹ لو انہیں، ہم کعبہ کے محافظ ہیں قریش، جانے دو انہیں، ہم کعبہ کی بہت عزت کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اور بنو ثقیف اپنے مال و دولت۔ یہ طائف بنو ثقیف کا ہے، ادھر ان کا ہی راج ہے۔ خدا نے انہیں بہت نعمتیں دی ہیں، دولت، مال، مویشی، اناج اور جنگجو سپاہی۔ انہوں نے فرمایا صدیوں پہلے ان میں رشتے بھی ہوتے تھے۔ اور خون خرابہ بھی۔ ختم کر دو انہیں۔ انہوں نے فرمایا ان کا نسب کا علم صرف خون کا حساب نہیں بلکہ تاریخ اور سماج کو سمجھنا ہے۔ لیکن ایک ایسی کوالٹی جس نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو باقی تمام لوگوں میں پرومیننٹ کیا، وہ تھی ان کی اسٹرانگ میموری۔ سینکڑوں احادیث، آیات اور اشعار ان کو کیسے یاد رہتے ہیں؟ واقعی ان کی یادداشت بے مثال ہے۔ بچپن میں ڈالز کے ساتھ کھیلنے کے ساتھ ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو شاعری کا بھی بہت شوق تھا، اور جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ عرب کے لوگ اپنی زبان پر بہت فخر کرتے تھے اور شاعری تو ان کے کلچر کی جان تھی۔ حسان ابن ثابت کی شاعری کیا کمال کی ہے، وہ تلوار ہے زبان کی شکل میں، اور یہ شاعری ہی تھی کہ جس کے ذریعے عرب اپنی تعریف، دشمن کی برائی، لو، ایموشنز، بریوری سب پوئٹری کے ذریعے بیان کرتے تھے، یہاں تک کہ پوئٹری کمپٹیشنز کروائے جاتے۔ میں نے کئی راتیں بھوک میں گزاری اور اسے جھیلا ہے تاکہ اس کے ذریعے میں بہترین رزق حاصل کر سکوں۔ جو علم حاصل کرتا ہے وہ ہدایت کا ساتھی بن جاتا ہے، مگر جو جہالت میں کھویا رہتا ہے وہ منزل کے بغیر چلتا ہے۔ اور جو پوئٹری سب سے اچھی ہوتی اسے کعبے کی دیوار پر لٹکا دیا جاتا۔ یوں سمجھے کہ یہ پوئٹری کمپٹیشنز ان کے لیے اولمپکس گیمز جیسے ہوتے تھے۔ عرب کیونکہ زبان کو بہت ڈیپلی سمجھتے تھے، یہی وجہ ہے کہ جب قرآن نازل ہوا، قرآن کا سٹائل اتنا ایلوکینٹ اور پاورفل تھا کہ جو عرب اپنی زبان، اپنی پوئٹری پر اتنا فخر کرتے تھے، وہ بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے۔ خدا کی قسم، میں نے ایسے کلمات سنے ہیں جو میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں سنے۔ یہ نہ تو شاعری ہے نہ جادوگری۔ یہ کیا کہہ رہے ہو اتبا؟ میری رائے ہے کہ محمد کو تنہا چھوڑ دو، اس سے گھٹیا بات میں نے آج تک نہیں سنی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو بچپن سے ہی پوئٹری کا بہت شوق تھا، اور اپنی اسٹرانگ میموری کی وجہ سے بڑے بڑے پوئٹس کی پوئٹری انہیں زبانی یاد ہوتی۔ لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پوئٹری کو صرف تعریف کے لیے نہیں بلکہ وزڈم اور فروٹفل نالج کو ڈیلیور کرنے کے لیے استعمال کرتی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کبھی بت پرستی نہیں کی اور نہ ہی اپنے والدین کو کرتے دیکھا۔ وہ خود فرماتی ہیں، صحیح بخاری میں موجود ہے، جب سے میں نے ہوش سنبھالا میں نے اپنے والدین کو دین اسلام پر ہی پایا۔ عرب میں یہ